إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کی تخلیق اپنی عبادت کے لیے فرمائی ہے، جیسا کہ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جنات اور انسانوں کی تخلیق اپنی عبادت کے لیے کی ہے. عبادت اللہ کی طرف سے عائد کردہ وہ فریضہ ہے کہ جس کو بجا لانے سے انسان شکر گزار بنتا ہے. عبادت شکر گزاری کا بہترین ذریعہ ہے. عبادت کی مختلف قسمیں ہیں، بعض عبادتیں لازم اور ضروری ہیں اور بعض نوافل کے درجے میں آتی ہیں. قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَاعْبُدْ رَبَّكَ، اپنے رب کی عبادت کرو، حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، یہاں تک کہ تمہارا آخری وقت آ جائے، یعنی مرتے دم تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہو. اسی طرح قرآن کریم میں مختلف مقامات پر آخری دم تک اللہ کی فرما برداری میں رہنے کی تاکید کی گئی ہے. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تم اس حال میں دنیا سے جاؤ کہ تم مسلمان ہو، اللہ کے فرما بردار ہو. تو عبادت کرتے رہنا، یہ ہم مسلمانوں کی ذمہ داریوں میں شامل ہے. جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے اور اس کی عبادت سے منہ موڑے ہوئے ہیں، وہ یقیناً بدقسمت ہیں اور بہت بڑی نعمت سے محروم ہیں. عبادت کے سلسلے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ عبادات جو فرائض میں سے ہیں، ان کو تو انجام دینا ہر ایک کے لیے لازم اور ضروری ہے، ہر حال میں، آدمی کسی بھی حالت میں ہو، مقیم ہو، مسافر ہو، سواری پر ہو، بیمار ہو، اسے ان فرائض کو ادا کرنا لازم اور ضروری ہے. ان کے علاوہ جو نفلی عبادات ہیں، ان کو ادا کرنا، اس میں اعتدال ہونا چاہیے، میانہ روی ہونی چاہیے. اسی طرح ہر وہ خیر کا کام اور بھلائی کا کام عبادت ہی کے زمرے میں آتا ہے جو انسان انجام دیتا ہے. اسلام نے جذباتیت سے بھی روکا ہے،
जज्बात पे कंट्रोल रखने का हुक्म दिया है कि आपको किसी भी मामले में जज्बाती नहीं होना है, बल्कि संजीदगी इख्तियार करनी है और मुस्तकिल मिजाजी से आपको काम अंजाम देना है। कभी कभी ऐसा होता है, बल्कि अगर यूं कहा जाए तो गलत नहीं होगा, कि आम तौर पर यह देखने में आता है कि एकदम शौक पैदा हुआ और लग गए खैर के कामों में। 10 दिन, 20 दिन, 15 दिन, महीना भर, 2 महीना किया और उसके बाद गायब है। अब पता ही नहीं कहाँ है, नजर ही नहीं आ रहे। तो ये जो मिजाज है और ये तर्ज अमल, ये पसंदीदा नहीं है। इस्लाम की तालीमात ये हैं कि अमल कम किया जाए लेकिन मुस्तकिल हो, उसमें दवाम होना चाहिए, हमेशगी होनी चाहिए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में एक बाब बांधा है, बाबुल कस्दी वल मुदावमति अलल अमल। बयान है इस बात का कि अपने अमल में हमेशगी पैदा की जाए, अमल में मुदावमत हो, और उसके तहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दद हदीसों का जिक्र किया है। एक हदीस अम्मा आयशा से मरवी है, अन उम्मुल मोमिनीन आयशा रदियल्लाहु अन्हा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال سددوا وقاربوا واعلموا أن يدخل أحدكم عمله الجنة وأن أحب الأعمال أدومها إلى الله وإن قل। अम्मा आयशा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरमियानी चाल इख्तियार करो, बुलंद परवाज ना करो, यानी जो अमल भी शुरू करो उसमें मयाना रवि होनी चाहिए, बहुत तेज़ दौड़ने की कोशिश मत करो। और ये भी याद रखो, किसी का अमल उसे जन्नत में नहीं पहुंचाएगा। हमारे अंदर एक ये भी बुराई नज़र आती है कि जो लोग इबादत में मसरूफ़ रहते हैं उन्हें कभी कभी इस बात का गुरूर हो जाता है कि बड़े इबादत गुजार हैं और हम तो ऐसे हैं और हम तो वैसे हैं, और हमारे साथ तो सारे मामले ठीक ठाक रहने चाहिए। क्यों? कि हम तो नमाज भी पढ़ते हैं और रोज़ा भी रखते हैं और ज़कात भी देते हैं और ये भी करते हैं और वो भी करते हैं। तो ये गुरूर किसी तरह नहीं होना चाहिए। क्यों? कि नजात और जन्नत का हुसूल अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम पर मुनहसिर है, उसकी रहमत पर है। हमारा जो अमल है वो हमारी ड्यूटी है, जिम्मेदारी की अंजाम दही है, उसे हमें अंजाम देना है इखलास के साथ, तकवा और परहेज़गारी के साथ और सुन्नत की रोशनी में। लेकिन अगर हमने ये गुमान कर लिया कि मेरा अमल ही मुझको बख्शवाएगा तो ये गुमान अच्छा नहीं है। बख्शिश तो अल्लाह ताला के रहम करम से होगी, यग़फिरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा, वो जिसको चाहे माफ़ करे और जिसे चाहे अज़ाब दे, मालिकुल मुल्क है, मुख्तार है। तो इसलिए कभी भी अपने अमल पे गुरूर नहीं करना चाहिए, घमंड नहीं करना चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे नज़दीक पसंदीदा अमल वो है जिसमें हमेशगी हो, मुदावमत हो, बराबर हो। आप 2 रकत नफिल नमाज पढ़ें लेकिन पढ़ते रहें, ऐसा ना हो कि आप सुबह से शाम तक 50 रकात पढ़ें 2 दिन, 4 दिन, 8 दिन, और उसके बाद फ़र्ज से भी गाफिल हो जाए। तो ये तरीक़े इबादत इस्लाम में पसंदीदा नहीं है। इसी तरह मेरे भाइयों, हम जो इबादत अंजाम देते हैं उनके ज़ाय होने का भी बड़ा ख़तरा रहता है। इबादत तो अंजाम दे रहे हैं
لیکن وہ کب ضائع ہو جائیں، کیسے ضائع ہو جائیں، اس کا شعور ہمیں ہونا چاہیے. ہمیں اپنی عبادتوں کی حفاظت کرنی چاہیے، جس طرح اپنے مال کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے سامان کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی جان کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طرح عبادات کی حفاظت کرنا بھی یہ ہماری ذمہ داریوں میں سے ایک بڑی ذمہ داری ہے. عبادات کیسے برباد ہوتی ہیں؟ آخر وہ کون سے اعمال ہیں جن کی وجہ سے عبادات اکارت چلی جاتی، ساری محنت پر پانی پھر جاتا؟ اس میں سب سے پہلی وجہ ہے شرک. اگر کوئی شخص شرک کا مرتکب ہو جاتا ہے تو اس کی ساری عبادات اکارت ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر بھی یہ وحی کی ہے اور آپ سے پہلوں پر بھی کی ہے، آپ کی طرف بھی یہ حکم نازل کیا جا رہا ہے، اور آپ سے پہلے جتنے انبیاء گزرے ہیں سب کو یہ بات بتائی گئی ہے کہ لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے اعمال برباد ہو جائیں گے اور آپ اکارت نقصان پانے والوں میں سے ہوں گے. آپ کے اعمال برباد ہو جائیں گے، اکارت ہو جائیں گے. تو سب سے پہلی چیز ہے شرک. شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہے، وہ چھوٹا شرک ہو یا بڑا شرک ہو. اور شرک کا علم حاصل کرنا کہ کون کون سے اعمال شرک ہیں، شرک سے بچنے کے لیے ضروری ہے. شرک کو جانیں گے تو عقیدہ توحید مضبوط ہوگا، شرکیہ اعمال سے اجتناب کریں گے تو عقیدہ توحید کے تقاضے پورے ہوں گے، شرکیہ کاموں سے دور رہیں گے تو ہمارا عقیدہ توحید پر یقین کامل ہوگا. اس لیے میرے بھائیو، نیکیوں کی حفاظت کے لیے ضروری ہے کہ ہم شرک سے اجتناب کریں. اسی طرح دوسری برائی جو اعمال کو برباد کر دیتی ہے وہ ہے ریاکاری، دکھاوا. اگر ہم میں دکھاوا آ گیا، ریا آ گئی، اور عبادت کے درمیان دل کے اندر یہ احساس پیدا ہو گیا کہ لوگ مجھے عبادت گزار کہیں، عابد و زاہد کہیں، متقی و پرہیزگار کہیں، تو عبادت برباد ہو جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا، من صلى یرائی فقد اشرک ومن صام یرائی فقد اشرک. جس نے دکھاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا. علماء نے اسے شرک اصغر قرار دیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انا اغن الشرکاء عن الشرک من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ وشرکہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ شریک بنائے جانے والوں میں سب سے زیادہ میں شراکت سے مستغنی ہوں. جو لوگ کسی کا شریک بناتے ہیں تو میں اس سے پاک ہوں، اس سے مستغنی ہوں، میرا کوئی شریک نہیں ہے اور میرا کوئی شریک بنایا بھی نہیں جا سکتا ہے، میں اس سے پاک ہوں. اور جس شخص نے کوئی عمل کیا اور اس میں میرے ساتھ کسی کو شریک کیا تو میں اسے اس کے شرک کے ساتھ اکیلا چھوڑ دیتا ہوں. تو ریاکاری، دکھاوا، یہ عمل کو برباد کرنے کا ذریعہ ہے. اس لیے اپنی عبادتوں کی حفاظت کیجئے ریاکاری سے بچ کر، دکھاوے سے بچ کر. یہ بہت بری بیماری ہے جو آج مسلمانوں کے درمیان اور عابدوں اور زاہدوں کے درمیان پائی جاتی ہے. اسی طرح ایک اور برائی ہے جو اعمال کو برباد کر دیتی ہے،
वो है तन्हाई में गुनाहों का इर्तिकाब। आदमी किसी के सामने बुराई नहीं कर रहा है, मुआशरे में बहुत अच्छी शक्ल व सूरत के साथ है और लोगों पर बिल्कुल ये जाहिर होता है कि बड़े नेक हैं, बड़े मुत्तकी हैं, बड़े परहेजगार हैं, लेकिन तन्हाई में वो बुराइयों का इर्तिकाब करता है। तो जो शख्स तन्हाइयों में बुराई का इर्तिकाब करे उसके आमाल बर्बाद हो जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है तिर्मिज़ी में, हज़रत सौबान रदी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं अन सौबान रदी अल्लाह अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु काला लअअलमन अक्वाम मिन उम्मती यातून यौम अल-क़ियामह बिहसनातिन अम्साल तिहामत बीदा فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ هَبَاءً مَنْثُورًا। نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن میں اپنی امت کے ان لوگوں کو پہچان لوں گا جو نیکیوں کے ساتھ آئیں گے اور اتنی ساری نیکیاں ہوں گی کہ تہامہ پہاڑ کی طرح ہوں گی اور چمک رہی ہوں گی، روشن ہوں گی، इतनी ढेर सारी नेकियों के साथ आएंगे मैं उनको पहचान लूँगा। लेकिन फ़यजअलुहल्लाहु अज़्ज़ा वजल हबाअम मंसूरा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी नेकियों को गर्दो गुबार की तरह उड़ा देगा, ख़त्म कर देगा। जैसे गर्दो गुबार उड़ जाता है इसी तरह उनकी नेकियाँ उड़ जाएंगी। क़ाल सौबान या रसूल अल्लाह सिफ़हुम लना जल्लिहिम लना अल्ला नकून मिनहुम व नहलुला नालमु काला मा इन्नहुम इख्वानुकुम व मिन जल्दतिकुम व याखुदून मिन अल्लैल कमा ताखुदून वलाकिन्नहुम अक्वाम इदा खलौ बिमहारिमिल्लाहि इन्तहकुमूहा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सौबान, हजरत सौबान फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल बताइए वो कौन लोग होंगे, उनमें कौन सी बुराई होगी, क्या सिफात होंगी उनकी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो तुम ही में से होंगे, तुम्हारे भाई होंगे, रातों को अल्लाह की इबादत करते होंगे, रातों को भी इबादत करते होंगे, लेकिन जब भी उनको यकसुई नसीब होगी, तन्हाई नसीब होगी, तो वो अल्लाह ताला के महारिम जो हराम करदा चीज़ें हैं उनका इर्तिकाब करेंगे। तो तन्हाई में बुराइयों को अंजाम देने वाले लोग उनके आमाल बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए मेरे भाइयों, बुराइयों से बचना है तन्हाई में भी और मुआशरे में भी, सबके सामने भी। सबके सामने तो इसलिए आदमी बच रहा है कि लोग देख रहे हैं, लेकिन तन्हाई में कोई नहीं देख रहा है, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है। हमें यकीन हो जाए कि अल्लाह देख रहा है, अल्लाह सुन रहा है, अल्लाह के फरिश्ते लिख रहे हैं, तो बुराई से बचेंगे। तो जो लोग तन्हाई में बुराई से बच जाए बड़े सआदतमंद हैं वो लोग, और उनके आमाल की हिफाजत हो जाएगी। इसलिए आमाल की हिफाजत के लिए ज़रूरी है कि तन्हाई में भी आदमी को बुराई से बचना है। एक और वजह है आमाल की बर्बादी की, वो है ज़बान का गलत इस्तेमाल। ज़बान का गलत इस्तेमाल जब भी होगा वो आमाल को बर्बाद कर देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हज़रत मुआज़ रावी हैं, फरमाते हैं अला उखबिरू का लंबी हदीस है, उसका आखिरी टुकड़ा है, अला उखबिरुका बिमलाकि ज़ालिका कुल्लु, क्या मैं तुम्हें उन बातों को न बताऊं जिन चीज़ पर उनका दारोमदार है। हज़रत मुआज़ रदियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ करते हैं अल्लाह के रसूल ज़रूर बताइए। क़ाल फ़ाख़ज़ बिलिसानिही क़ाल कुफ़ अलैका हाज़ा। अल्लाहु अकबर। हज़रत मुआज़ बिन जबल कहते हैं अल्लाह के रसूल बयान फरमाइए वो कौन सी बात है, कौन सा अमल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान को पकड़ा
اور فرمایا اسے قابو میں رکھو. اللہ اکبر. زبان مبارک کو آپ نے پکڑا اور فرمایا اسے قابو میں رکھو. فقلت یا نبی اللہ, حضرت معاذ فرماتے ہیں, میں نے کہا اے اللہ کے رسول, وَإِنَّا لَمُؤَاخِذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ فَقَالَ ثَقِلَتْكَ أُمُّكَ يَا مُعَاذ وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ أَوْ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ. اے معاذ, تمہیں تمہاری ماں, تم پر تمہاری ماں روئے, لوگ اپنی زبانوں کی بڑبڑ کی ہی کی وجہ سے اوندھے منہ یا نتھنوں کے بل جہنم میں ڈالے جائیں گے. بہت زیادہ زبان چلانا اور احتیاط نہ برتنا, جو چاہے بول دینا, جیسا چاہا جس کے بارے میں کہہ دیا, یہ عمل جہنم میں جانے کا سبب ہوگا, اعمال کی بربادی کا سبب ہوگا. اس لیے میرے بھائیوں, زبان پر کنٹرول بہت بڑی نعمت ہے, اور جس نے زبان پر کنٹرول کر لیا وہ بہت ساری برائیوں سے بچ گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیثیں ہیں, آپ نے بارہا سنی ہوں گی, جن میں آپ نے فرمایا من سکت سلم, جس نے جو خاموش رہا وہ امن و امان میں رہا. اسی طرح آپ نے فرمایا فلیقل خیرن اولیسمت, بات کرو تو اچھی بات کرو ورنہ خاموش رہو. کچھ بھائیوں کو زیادہ بولنے کی عادت ہوتی ہے اور زیادہ بولنے کو وہ کمال سمجھتے ہیں, تو یاد رکھیں زیادہ بولنا کمال نہیں ہے, زیادہ بولنا کوئی بڑی بات نہیں ہے, زیادہ بولنے سے عزت نہیں بڑھتی ہے. آدمی کم گو ہونا چاہیے, کام کی بات کرے, ضروری بات کرے, اور اپنی زبان کا استعمال کسی کے بھی خلاف نہ کرے. جھوٹ نہ بولے, غیبت نہ کرے, چغلی نہ کرے, کسی پہ تہمت نہ لگائے, الزام تراشی سے بچے, تو یہ زبان کی حفاظت ہے. تو زبان کی حفاظت کریں گے تو عبادتیں محفوظ رہیں گی, اور جب زبان کی حفاظت نہیں ہوگی تو عبادتیں برباد ہو جائیں گی. اسی طرح عبادتوں کو محفوظ رکھنے کا طریقہ ہے دل کی حفاظت کی جائے. دل انسان کے جسم کے اندر بنیادی حیثیت رکھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ جس کا دل صحیح رہا اس کا سب کچھ ٹھیک رہا, اور جس کا دل خراب ہو گیا اس کا سب کچھ خراب ہو گیا. اور دل ہی وہ مقام ہے جو تقوی کی جگہ ہے, پرہیزگاری کی جگہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے تقوی کے بارے میں, اور دل کی طرف اشارہ کر کے فرمایا التقوی ہا ہونا, التقوی ہا ہونا, تقوی یہاں ہے, تقوی یہاں ہے, تقوی یہاں ہے. تو دل کی حفاظت, دل میں اگر حسد ہے, بغض ہے, کینہ ہے, کپٹ ہے, لوگوں کے خلاف سازشوں کا غبار بھرا ہوا ہے, تو یہ دل پاک نہیں ہے, اس دل کا تزکیہ نہیں ہوا ہے, یہ دل برائیوں سے بھرا ہوا ہے, یہ دل تقوی سے خالی ہے. اس لیے میرے بھائیوں, اپنے دل کو ان برائیوں سے پاک رکھیں, اور ایسے ہی دل والوں کے لیے قرآن کریم میں کہا گیا ہے قد افلح من زکاہا, یقیناً کامیاب ہو گئے وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو پاک صاف کر لیا. قد افلح من تزکا, یقیناً کامیاب ہو گئے وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو پاک صاف کر لیا. تو دل کی پاکی بنیادی چیز ہے. اسی طرح نیکیوں کی حفاظت کے سلسلے میں اللہ رب العالمین سے ڈرنا چاہیے, اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے. میں نے شروع میں جیسا کہ ذکر کیا کہ عبادات کا کبھی غرور نہیں ہونا چاہیے, عبادات کے درمیان بھی اللہ رب العالمین کا خوف اور خشیت اور ڈر رہنا چاہیے.
اور اسی لیے حضرات انبیاء کی تاریخ آپ پڑھیں، انہوں نے اپنی اولاد کو توحید اور تقوی کی تلقین کی مرتے دم تک. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. یہ وصیت کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنی اولاد کو کہ اللہ نے تمہارے لیے دین کو منتخب کر لیا ہے، اس دین سے ہٹنا نہیں، مرتے دم تک قائم رہنا، مرتے دم تک اس دین پر قائم رہنا، اس سے ہٹنا نہیں ہے. تو یہ وصیت انبیاء نے کی. آپ اس واقعے کی طرف غور فرمائیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام دونوں باپ بیٹے خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے، بیت اللہ کی دیواریں اٹھا رہے تھے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. ان کی زبان پر یہ الفاظ جاری تھے، یہ عمل جو ہم کر رہے ہیں اے اللہ اسے قبول فرما لے. رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اے اللہ اس عمل کو قبول فرما لے. تو یہ جذبہ ہم سب کے اندر ہونا چاہیے کہ ہم جو بھی چھوٹی موٹی عبادت کریں، خیر کے کام انجام دیں، اللہ تعالیٰ سے کا خوف اپنے اندر رکھیں اور اس سے اس عمل کی قبولیت کی التجا کریں. دعا کرتے رہیں کہ رب العالمین ہمارے اس عمل کو قبول فرما لے. اسی طرح میرے بھائیو، اعمال کی بربادی کا ایک سبب ہے کہ کسی بھی عمل کا، کسی بھی عبادت کا سنت کے خلاف ہونا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہونا. قرآن کریم میں صاف کہا گیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور ان کی مخالفت کر کے اپنے اعمال کو برباد مت کرو. تو ہر وہ عبادت، ہر وہ کار خیر، ہر وہ عمل جو سنت نبوی کے خلاف ہوگا وہ رائے گا جائے گا، برباد ہوگا، اکارت ہو جائے گا. اس لیے ان برائیوں سے ہم بچنے کی کوشش کریں اور عبادات کی انجام دہی کے وقت ان چیزوں کو سامنے رکھیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں ہمارا یہ عمل برباد تو نہیں ہو جائے گا. اسی طرح اعمال کی بربادی کا ایک سبب ہے حقوق العباد میں کوتاہی برتنا، حقوق العباد کی ادائیگی نہ کرنا، بندوں کے بندوں پر حقوق. یہ ایک مستقل موضوع ہے اور بہت وسیع عنوان ہے، لیکن اختصار کے ساتھ اس بات کو سمجھ لینا چاہیے ہم میں سے ہر ایک کو کہ کل قیامت کا دن آنا ہے اور ہم سب کو حاضر ہونا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث ہے، آپ نے سنی ہوگی، میں ذکر کروں گا تو امید ہے یاد آ جائے گی، کہ آپ نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے فرمایا تھا، مل مفلس، بتاؤ تم میں غریب اور مفلس کون ہے؟ صحابہ اکرام نے جواباً عرض کیا، من لا درہم لہو ولا دینار لہو. اے اللہ کے رسول، جس کے پاس درہم و دینار نہیں وہ غریب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یاتی یوم القیامت بصلاۃ وزکاۃ وصیام. میری امت کے لوگ اس حال میں آئیں گے کہ ان کے پاس نماز ہوگی، زکوٰۃ ہوگی، روزہ ہوگا، نیکیاں ہوں گی، حسنات ہوں گی، لیکن لوگ آئیں گے اللہ کے دربار میں شکایت کریں گے، قد شتم ہذا و اکل مال ہذا و سفک دم ہذا. لوگ شکایت کریں گے، اللہ اس نے مجھ کو مارا تھا، اللہ اس نے میرا مال غصب کیا تھا، اللہ اس نے قتل کیا تھا،
اس نے زمین دبا لی تھی، اس نے جائیداد مار لی تھی، اس نے حق مارا تھا. اب وہاں جو نیکیاں لے کر گیا ہے وہ نیکیاں ان لوگوں کو دلوائی جائیں گی، بدلے میں حقوق کی حق تلفی کرنے میں جو کچھ کیا ہے دنیا میں نیکیاں چلی جائیں گی، یہاں تک کہ سب کچھ اس کے پاس ختم ہو جائے گا، لیکن کچھ لوگوں کے مطالبات باقی رہ جائیں گے، تو لوگوں کے گناہ اس کے نامۂ اعمال میں لکھوائے جائیں گے اور اس کے پاس کچھ نہیں بچے گا، اور کہا جائے گا اس کو جہنم میں ڈال دو. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. حق تلفی عبادات کو برباد کرنے کا ذریعہ اور سبب ہے، اس لیے حقوق کی ادائیگی ہم دنیا میں ہی کر لیں، جس کا جو حق ہے اس کو ادا کر دیں تاکہ یہاں سے پاک صاف ہو کر جائیں، اور جو اعمال صالحہ انجام دیں، جو نیکیاں کریں، جو عبادات انجام دیں، ان کا صلہ اور ان کا بدلہ جو اللہ نے وعدہ کیا ہے وہ قیامت کے دن حاصل ہو سکے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنے دین کو سمجھنے اور نیکیوں کو خالص اللہ کے لیے انجام دینے اور سنت کے مطابق انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر طرح کی برائیوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.